حمزه لغور. کل ملاقات ہوئی تھی خود شیر شاہ صاحب سے میری اور شاہ محمود قریشی صاحب اور شیریں مداری کی, اور وہاں پر ہم نے ہمارے یہاں اپنی پارٹی کے اندر مشاورت چل رہی ہے جو نام ہم پروپوز کرنا چاہتے ہیں اس کے اوپر کئی ایک نام ڈسکشن میں ہیں, اور پارلیمنٹری اپوزیشن لیڈر جو ہے اس کا فرض بنتا ہے کہ کنسلٹیشن کریں, میننگ فل کنسلٹیشن کریں, اور خوشی شاہ صاحب کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ کچھ دنوں کے اندر میں ہم نے ایک ہفتہ اپنے لیے رکھا ہے کہ ایک ہفتے کے اندر ہم پارٹی کے اندر فیصلہ کر کے آگے لائیں گے. اصل میں کوالٹی چند ہونی چاہیے, ایک یہ کہ یہ کیئر ٹیکر جو پرائم منسٹر آئے یا چیف منسٹرز آئیں وہ امپارشل ہوں, پچھلی مرتبہ ہمارا تجربہ خراب ہوا تھا. دوسرے یہ کہ وہ الیکشنز فیئر فری اینڈ فیئر الیکشنز کرانے کے قابل ہوں. تیسرے یہ کہ گورنمنٹ ٹلٹ نہیں دکھائیں, کیونکہ ہمارے یہاں رورل ایریاز میں ہوتا ہے کہ پروٹوکال کسی کو دے دیا تو لوگ سمجھتے ہیں یہ آ رہا ہے, تو اس طرح کے بہت سارے ٹلٹ ہیں, ڈیولپمنٹ ورکس ہو رہے ہوتے ہیں یہ سب, تو وہ ٹلٹ نہ دکھائیں. تو یہ تین ضروریات ہیں انٹرم گورنمنٹ کی. الوی صاحب, آپ لوگوں کی طرف سے کوئی نام سجیسٹ کیا گیا ہے؟ نہیں, ابھی سجیسٹ نہیں کیا گیا, ابھی آپس میں گفتگو جاری ہے. آپ سے کہا ہے کہ آپ بھی اپنا نام؟ ہاں جی ہاں, یہی تو ہونا چاہیے, یہ دس از دا لیگل لا فل پروسیس. ٹھیک ہے. اچھا الوی صاحب, چونکہ آپ کا تعلق سندھ سے ہے تو سندھ اسمبلی میں بھی ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہونے جا رہی ہے. سنا ہے کہ وہاں پہ پی ایس پی کی طرف زیادہ لوگ چلے جائیں گے, تو پھر اپوزیشن لیڈر, کیا پی ٹی آئی بھی ان کو سپورٹ کرے گی سندھ میں اپوزیشن لیڈر تبدیل کرنے کے لیے؟ سندھ میں فی الحال تو کوئی ایسا موو پی ٹی آئی کا نہیں ہوا ہے, مگر یہ کہ ڈسکشن ہو سکتے ہیں. اب آپ ماحول سازگار دیکھ رہے ہیں, تمام ادارے اپنے اپنی حدود میں رہ کے کام کر رہے ہیں, اور جو ایک اسپیکولیشن تھی, ریومرز تھیں کہ شاید نہ ہو پائیں, اب دیکھ رہے ہیں کہ اپنے ٹائم پہ ہوں گے, اور نگرا سیٹ اپ بھی وہی 90 دن کا. تحریک انصاف نہیں, 60 دن کا لگ رہا ہے, کیونکہ جو خورشید شاہ صاحب کی گفتگو ہوئی پرائم منسٹر کے ساتھ, تو پرائم منسٹر نے یہ کہا کہ ہم آخری دن تک سیشن کریں گے اور پھر اپنا ٹینیور ایک آخری دن تک پورا کر کے نکلیں گے, تو اس کے اندر پھر 60 دن رہ جاتے ہیں, تو 60 دن کے اندر انتخابات ہوں گے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف مسلسل اس پر زور دے رہی تھی کہ نگراں سیٹ اپ جو قانون ہے اتنا ہو. سر آخری سوال, اب نگرا یہ حکومت کے جانے میں کچھ ہی دن باقی ہیں, مطلب 30-31 تک وہ چلی جائے گی, مئی تک, لیکن وہ کہتے ہیں کہ جی بجٹ ہم پہلے لے آئیں گے, تو اس پہ بھی میرا خیال ہے پی ٹی آئی کو ریزرویشنز ہیں کہ اگلے سال کا جو مالی سال کا بجٹ ہے وہ جانے والی حکومت کیسے دے؟ اب یہ کون دے گا, کیا یہ نگرا حکومت دے گی یا آپ سمجھتے ہیں جو نئی حکومت آئے گی وہ دے؟ الیکٹورل ریفارمز کے اندر ہم نے یہ بات رکھی تھی کہ کوئی بڑے فائنینشیل کمٹمنٹس جو ہیں وہ نگراں حکومت نہیں کرے, جو ڈے ٹو ڈے ورک ہے اس کو ہینڈل کرے, جو پچھلے کمٹمنٹ سے ان کو پورا کرے اور انتخابات کرائے. لہذا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک سال کا بجٹ اگر یہ حکومت کر کے جاتی ہے تو دوسری آنے والی حکومت اس کی پابند ہو جائے گی, تو لہذا یہ ہم نہیں چاہتے. تین چار ایک کوارٹر کا بجٹ یہ دے دیں جس میں قانون کے اندر گنجائش ہے, وہیں تک رکھیں اپنے آپ کو. اگر یہ پورا دینا چاہیں گے تو اس پہ کوئی آپ کا پروٹیسٹ ہوگا؟ ہم اپوزیشن کریں گے, ہم تو بڑے پروٹیسٹ کرتے رہے ہیں یہاں پر. آنے والے وقتوں میں بھی پروٹیسٹ ہی کرنے کا ارادہ ہے یا حکومت والے وقت میں ہماری حکومت ہوگی اور اتنی اچھی حکومت ہوگی کہ لوگ پروٹیسٹ کرنا بھول جائیں گے.